बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार। आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। इस्लामाबाद में एक बहुत बड़ी कार्रवाई अमल में आई है और इस कार्रवाई में जो पुलिस थी वो आपको नज़र ही नहीं आई। अगर आपको कोई चीज़ नज़र आई वो ये थी कि एक ख़ातून ने अपनी मदद आपके तहत एक चोर से अपनी गाड़ी कैसे बचाई है। ये इस्लामाबाद पुलिस का जो कारनामा है, यानी वो हमें हर वक्त नज़र आती है। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के जो कारकुनान होते हैं उनको पकड़ने में ये इस्लामाबाद पुलिस हमें हर वक्त नज़र आती है। जो धरना हो रहा होता है फ़लस्तीन के हक़ में, फ़लस्तीन के हक़ में जो मुज़ाहिरीन होते हैं उनको गिरफ़्तार करने के लिए इस्लामाबाद पुलिस हमें नज़र आती है। लेकिन कहाँ नज़र नहीं आती? वहाँ नज़र नहीं आती जहाँ शहरियों को इस्लामाबाद पुलिस की या पाकिस्तान के किसी भी शहर की पुलिस की ज़रूरत होती है, तो वहाँ पुलिस हमें नापैद नज़र आती है। बहरहाल हम इस पर बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। इस्लामाबाद का एक ऐसा वाक़या जो कि कल पेश आया लेकिन बहुत ज़्यादा ख़बरों में बहुत ज़्यादा हिट है, वायरल है। एक ख़ातून, जो पूरा वीडियो का एक ट्रांसक्रिप्ट है मैं आपके सामने रख देता हूँ। तो उसमें जो एक ख़ातून ने अपनी गाड़ी निकाली और ज़ाहिर है घर से गाड़ी निकाली थी, अब उनको ले जाना था बाहर, लेकिन जो गेट था ख़ातून के घर का वो खुला था। उसको बंद करने के लिए वो जैसे अंदर जाती हैं तो इतने में वो भांप लेती हैं कि कोई बंदा है जो उनकी गाड़ी के अंदर बैठ गया है और ये सेकंड्स का काम है और वो बंदा उस गाड़ी में बैठ गया। ये वाक़या इस्लामाबाद के सेक्टर B17 में पेश आया है, जहां ख़ातून ने गाड़ी चोर की जो कोशिश है वो नाकाम बना दी है। बहरहाल ये वीडियो में आप देख भी सकते हैं कि ख़ातून ने घर के बाहर गाड़ी निकाली और उसके बाद गेट बंद करने के लिए उतरी तो एक नामालूम शख्स गाड़ी में बैठ गया। यानी एक ऐसा शख्स के जो तो एक अंदाज़े के मुताबिक एक चोर था। तो फिर ये देखते ही जो ख़ातून हैं वो फ़ौरन गाड़ी के सामने आ गई कि अब आप ऐसे तो गाड़ी नहीं ले जा सकते, और उसके बाद उन्होंने चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया। ये तो यानी बहुत ही हैरत अंगेज़ वाक़या या फिर ये खौफनाक वाक़या भी हो सकता था। अगर वो जो गाड़ी चोर है ख़ातून को हिट कर लेता, वो गिर जाती, चला जाता, रिवर्स करके गाड़ी को ले जाता, यानी बहुत इम्कानात थे। यानी इसलिए ये चीज़ चाहिए कि पुलिस को, ये काम पुलिस का है, ये काम शहरियों का नहीं है। लेकिन पुलिस हमें कहाँ नज़र आती है? पुलिस पीटीआई के कारकुनान को पकड़ने के लिए नज़र आती है। पुलिस निहत्ते कारकुनान को आंसू गैस के शैल बरसाती हुई हमें नज़र आती है। पुलिस कहाँ नज़र आती है? जब फ़लस्तीन के हक़ में जो मुज़ाहिरीन होते हैं वो धरना दे रहे होते हैं, वो एहतजाज कर रहे होते हैं, वो उनके हक़ में आवाज़ बुलंद कर रहे होते हैं, तो वो पुलिस, हमारी जो महबूब पुलिस है, वो हमें वहाँ नज़र आती है। या फिर आप देखते ही होंगे मुख्तलिफ़ जो नाके होते हैं वहाँ आपको पुलिस वाले कुछ यानी लेन देन करते हुए आपसे चाय पानी के पैसों का मुतालबा करते हुए नज़र आ रहे होंगे और मुख्तलिफ़ उम्र के अफराद से वो पैसे बटोरते हुए आपको नज़र आएंगे। बहरहाल ये जो वाक़या हुआ जिसमें ख़ातून ने शोर मचाया और उसके बाद उनके घर के लोग बाहर आ गए। अब जब घर के लोग बाहर आ गए तो उसकी जो कोशिश थी गाड़ी चोर की वो हो गई नाकाम। उसके बाद फिर ये तमाम तर चीज़ें हैं जिसके बाद लोग ये सवाल कर रहे हैं कि इस्लामाबाद पुलिस है कहाँ, इस्लामाबाद इंतज़ामिया है कहाँ? इतनी रीदा दलेरी के साथ दिन दहाड़े ये जो चोर, ये जो डाकू, ये जो लुटेरे घूम रहे हैं, इनका कोई सद्देबाब कर सकेगा? इनको कोई जो लगाम है वो दे सकेगा? या फिर ये शहरियों का ही काम इन दी एंड बनता जाएगा? तो अगर आप ये काम नहीं कर सकते तो फिर आप हुकूमत पाकिस्तान को लिखेंगे साहब ये हमसे कंट्रोल नहीं हो रहा। इस्लामाबाद पुलिस के जो ख़ास तौर पर बहुत बड़े वाक़यात रिपोर्ट में गुज़श्ता कुछ दिनों के दौरान, तो वो यानी एक चीज़ है कि जिस पर एक्शन हो सकता है। अली नासिर रिजवी वैसे तो बहुत बड़ी बातें करते हैं कि मैं वो और हम नहीं आने देंगे किसी भी शरपसंद अनासिर को इस्लामाबाद जैसे शहर में, वफाकी दारुल हुकूमत है। तो भाई कम अज़ कम ये भी तो करें ना कि अगर वफाकी दारुल हुकूमत के अंदर कोई चोर पाया जाता है तो उसको भी पकड़ें। तो शहरियों की मदद कौन करेगा अगर आप नहीं करेंगे? इसके बाद बहुत सारे लोग ये सवाल भी कर रहे हैं कि
جب یہ ملزم تھانے جائے گا تو پولیس اسے چھوڑ دے گی، اور یہ تو آپ بھی جانتے ہیں، یہ تو میں بھی جانتا ہوں، یہ پورا پاکستان جانتا ہے کہ اگر یہ تھانے جائے گا اور اس سے پہلا مطالبہ کیا ہوگا، یا اس سے یعنی کون سا سوال پوچھا جائے گا، اور پھر جب یہ پولیس کو خوش کر لے گا اس کے بعد جو ہوتا ہے، یا پھر جو ہمارا نظام ہے وہ اتنا ڈھیلا ہے کہ 2-4 جو فون کالز ہیں وہ کھڑکا دیں آپ، اس کے بعد پورا نظام آپ کے ہاتھوں میں، پورے نظام کا ریموٹ کنٹرول آپ کے ہاتھوں میں ہوگا۔ بہرحال ایک صارف ہیں، وہ یہ لکھتے ہیں کہ اس بہادر خاتون نے تو بہت دلیری اور جرت سے ڈکیتی کو ناکام بنا دیا، لیکن دیکھیں ہم سب کو اس ایکٹ کی حوصلہ افزائی نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ یہ ایک جان لیوا بھی ہو سکتا تھا۔ یہ وہ ایکٹ تھا کہ ایک چور جس کو کچھ سمجھ میں نہیں آتا وہ گاڑی چڑھا بھی سکتا تھا۔ میں اس ایکٹ کو یہ تو کہوں گا کہ اگر یہ کامیاب ہو گیا ہے تو یہ خوش قسمتی ہے اس خاتون کی کہ جس کی گاڑی محفوظ ہو گئی ہے، ان کی گاڑی بچ گئی ہے، بہت اچھی بات ہے۔ لیکن ہم سب کو اس ایکٹ کی حوصلہ شکنی کرنی چاہیے، بجائے اس کے کہ ہم بار بار لوگوں کو یہ کہیں کہ صاحب آپ اپنی گاڑیوں کے سامنے یا گاڑیوں کے آگے آ جایا کریں، یہ نہ کریں۔ جو یعنی یہ آپ ان کو جو سمجھ آیا، ظاہر ہے انہوں نے جو بیسٹ سولوشن اس وقت ان کے ذہن میں جو آیا ہوگا، وہ چیخیں بھی، وہ چلائیں بھی، انہوں نے پکارا بھی لوگوں کو، یہ ان کو ہی سمجھ آیا ہوگا۔ یہ آپ کے لیے ہرگز نہیں ہے کہ آپ اس ایکٹ کو اپنے گھر میں ریپیٹ کریں، یہ نہیں ہو سکتا، یا پھر کہیں بھی آپ کو اگر یہ لگے، کیونکہ آپ کی جان آپ کی پہلی پرائیورٹی ہونی چاہیے، آپ کی جان محفوظ ہونی چاہیے، گاڑیاں آنے جانے کی چیزیں۔ لیکن یہ اچھی بات، یہ خوش قسمتی کی بات ہے کہ اس خاتون کی جو گاڑی ہے وہ بچ گئی، لیکن بہت سارے لوگ دیکھیں اب یہ ایک ٹرینڈ بن چکا ہے، یہ سوال کرتے ہیں کہ اس بندے کو چھوڑ کیوں دیا جب یہ گاڑی لے جانے کی یا پھر گاڑی چوری کرنے کی کوشش کر رہا تھا، تو آپ کو تو یہی کام کرنا چاہیے تھا کہ اس کو چپیڑیں مارتے، اس کو مکے مارتے، اس کو لاتیں مارتے، اس کی جو تواضع ہے وہ کرتے، وہ آپ نے کیوں نہیں کیا؟ میرا خیال ہے ایسے لوگوں کے لیے جو بیچ سڑک پکڑے جاتے ہیں، کم از کم ایک چیز ہونی چاہیے کہ یعنی جی بھر کے جتنی آپ میں طاقت ہے ان کو آپ باقاعدہ تشریف پہ چھتر ماریں، اور تاکہ یہ جو ٹرینڈ ہے یہ تو کم ہونا کہ آیا کوئی بھی اپنے باپ کی گاڑی سمجھ کے اس کو لے گیا اور 5 سیکنڈ نہیں لگے اس کی گاڑی کو یعنی اس کا لاک کھولنے میں، یا پھر جو ویسے ہی گاڑی کھلی ہوئی تھی تو وہ اندر چلا گیا، اور ظاہر ہے اس گاڑی میں خاتون کی چابی بھی لگی ہوئی تھی، خاتون تو صرف گیٹ بند کرنے کے لیے گئی تھی، ان کو یہ اندازہ ہی نہیں تھا کہ یہ ایسے بھی ہو سکتا ہے کہ اتنی جلدی میں اتنی پھرتی میں کوئی آ بھی سکتا ہے، لیکن خیر یہ تو اس کے بعد ہی ہوا۔ بہرحال ایک صارف ہیں، وہ یہ لکھتی ہیں کہ جو کام پولیس کو کرنا چاہیے وہ لوگ خود کر رہے ہیں، اور پولیس کو پی ٹی آئی کے ایم این اے اور ایم پی اے سے فرصت نہیں مل رہی ہے۔ اور یہ دیکھیں صرف ایم این ایز یا ایم پی ایز کی بات نہیں ہے، کارکنان کی بات بھی ہو رہی ہے۔ بہرحال جو اسلام آباد کے حالات تھے وہ بڑے کشیدہ تھے۔ میں اس بارے میں بات کیوں کر رہا تھا؟ کیونکہ وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں گزشتہ 2 دنوں سے، یہ تیسرا دن تھا، اور گزشتہ 2 دنوں سے دوران بینک ڈکیتی کی 4 وارداتیں ہوئیں، اور 2 دنوں کے دوران بینک ڈکیتی کی 4 وارداتیں ہوئیں، جس میں ایک شخص جاں باک 9 زخمی ہو گئے۔ پہلی ڈکیتی I-9 میں ہوئی جہاں مسلح ملزمان کی فائرنگ سے ایک شخص زخمی ہوا۔ دوسری بینک ڈکیتی اسلام آباد کے سیکٹر G15 میں ہوئی جہاں 4 افراد زخمی ہوئے۔ تیسری بینک ڈکیتی سیکٹر G94 میں ہوئی جہاں ڈاکو کی فائرنگ سے ایک شخص جاں باک 3 زخمی ہوئے۔ چوتھی بینک ڈکیتی سیکٹر G14 تھانے کی حدود میں ہوئی، اور اس کے بعد جہاں مسلح ڈاکو کیش چھین کر فرار ہو گئے اور فائرنگ سے گارڈ زخمی ہو گیا۔ یعنی یہ اسلام آباد کے حالات ہیں جس کو پاکستان کا سب سے محفوظ ترین شہر تصور کیا جاتا ہے۔ یہ اس وفاقی دارالحکومت کے حالات ہیں جو یعنی پھر تو پولیس کی کارکردگی ہے ہی نہیں نا، کہ جو کیپٹل، پاکستان کا کیپٹل، جس کی پوری ذمہ داری پولیس اگر سنبھال نہیں سکتی، 21 کلومیٹر کا ایک شہر ہے اس کو نہیں سنبھال سکتی، تو پھر کیا خاک میرا کراچی، آپ کا کوئی اور شہر، آپ کا لاہور، کیا پولیس پھر اپنی جو ذمہ داری ہے وہ نبھا پائے گی؟ ویسے بھی نبھانے میں پولیس ناکام ہو چکی ہے۔ پولیس ریفارم کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ ہمارے جو سیاستدان ہیں وہ اکثر اپنے لیے، اپنے مفاد کے لیے
جو ریفارمز کرتے ہیں وہ کر لیتے ہیں، لیکن پولیس ریفارم نہیں کرتے. پولیس کے لیے کوئی نیا ایکٹ آنا چاہیے. ابھی آپ دیکھیں کہ جو پولیس کا ایکٹ چل رہا ہے اس وقت، جو نافذ العمل ایکٹ ہے، اس میں بہت ساری ترامیم ہو چکی ہیں، لیکن 1861 کا انگریزوں کے دور کا چل رہا ہے کہ جس میں انگریزوں نے اس پولیس کو ایک ایسی پولیس بنایا ہوا تھا جو جاگیردارانہ نظام کو سپورٹ کرنے کے لیے استعمال کی جاتی تھی. وہ اب تک ایسے ہی ہو رہا ہے. یہ تمام تر چیزیں. بہرحال اگلے ویلاگ میں آپ سے پھر ملاقات ہوتی ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.